नजफ और करबला में इतना तामीराती काम क्यों किया जा रहा है? ये जो सारे मनाजिर आप देख रहे हैं ये किस मुनासबत से किए जा रहे हैं? आज आपको बताऊंगा ये जो साहिबान लगाए जा रहे हैं ये किस लिए लगाए जा रहे हैं और इनको कौन लगा रहा है। ये जालियां और ये जो साजो सामान पड़ा हुआ है, बहुत मालूमाती वीडियो ज़ायरीन के लिए बनाने के लिए जा रहा हूँ। आखिर तक वीडियो को देखिएगा, मौक़िफ़ की तादाद कितनी है वो भी देखिएगा, वो भी आपको इस वीडियो में बताऊँगा। जितनी भी मालूमाती वीडियो, हर शब जुमा जो रास्ता करबला और नजफ़ के दरमियान जो मंज़र होता है वो किस किस्म का होता है और क्यों यहाँ न्याज़ी दी जाती है, सारी मालूमात आपको इस वीडियो में मैं बताने के लिए जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आज ये ख़बर उन ज़ायरीन के लिए बहुत बड़ी है जो इस साल करबला में आशूरा या अरबईन करने के लिए करबला मुअल्ला में आ रहे हैं। गुज़रते वक्त के साथ साथ ज़ायरीन के लिए नजफ़ से करबला जो चिल में नवास रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम होता है, उसकी मुनासबत से ज़ायरीन को हर तरह की सहूलियात देने का फ़ैसला किया गया है। ये जो सामने आप साहिबान देख रहे हैं ये कोई थोड़ी सी जगह पर नहीं लगे, बल्कि नजफ़ से करबला जो 80 किलोमीटर का सफ़र है उस सारे सफ़र में ये मौक़िफ़ और ये साहिबान ज़ायरीन के लिए लगाए गए हैं। ये लगाए किसने हैं? हल्ला का एक रहने वाला शख्स है, उसका नाम नहीं लेना चाहते ताकि कहीं वीडियो उस तक पहुंचे और वो बुरा ना माने, क्योंकि इजाज़त नहीं। अभी ये 974 नंबर पोल पर ये खड़े हुए हैं, यहाँ पर इनका तामीराती काम अभी जारी है। और जिस स्पीड से जिस तरह ये काम ज़ायरीन कर रहे हैं, जो करवा रहे हैं, अल्लाह पाक उनको पहली तो दुआ ये है कि उनको अजर अज़ीम अता फरमाए। दूसरी बात ये कि जो ये ज़ायरीन के लिए खिदमत कर रहे हैं ये इंशाल्लाह बहुत जल्द मुकम्मल होने वाली है। सड़क के साथ एक मखसूस किस्म की जाली लगा दी गई है, क्योंकि ज़ायरीन के साथ उनकी फैमिली और उनके बच्चे भी होती हैं, तो उनको ये बचाव के लिए किसी हादसाती का सबब ना बने तो ये जाली बिल्कुल रोड को और मौक़िफ़ को और साहिबानों को बिल्कुल अलग कर रही है। जितना भी साजो सामान पड़ा हुआ आप देख रहे हैं ये सारे इन साहिबानों पर लग रहा है। जो साहिबान ये देखें, जैसे ये लोहे की जालियाँ और ऊपर ये साहिबान लगी हुए हैं, ये जो आगे खाली जगह आपको नज़र आ रही है इस जगह पर भी ये सारे साहिबान लगे हैं। और ये साहिबान कोई एक दो जगह पर नहीं, करबला से लेकर नजफ़ तक, यानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े से लेकर नजफ़ अशरफ मौला अली अलैहिस्सलाम के रोज़े तक ये साहिबान ज़ायरीन के लिए लगाए जा रहे हैं। जगह जगह पर जो करबला चिलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे ज़ायरीन की खिदमत होती है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। करबला वो वाहिद जगह है पूरी दुनिया में जहाँ पर सबसे ज़्यादा नज़र और न्याज होती है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़ायरीन की खिदमत की जाती है। जितना आप साजो सामान देख रहे हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ ज़ायरीन की खिदमत के लिए, ताकि ज़ायरीन को धूप से बचाया जा सके, ताकि ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कोई मुश्किल दरपेश ना हो। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, इतना खूबसूरत इंतज़ाम ज़ायरीन के लिए करबला में। जी हाँ, ज़रूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। और आपको एक और बात बताता चलूँ कि नजफ़ में जब भी शब जुमा आती है तो जैसे अरबईन का मंजर होता है, जगह जगह पर मौक़िफ़ लगाए जाते हैं। ये जो आपके सामने न्याज चल रही है ये शब जुमा का दिन है, शब जुमा की ये वीडियो है। ये देखे पानी, साथ तरबूज और बच्चे। यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एक फरमान याद आता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो भी हमारे शहर यानी ईरान इराक़ में अगर ज़ायरीन हमारी ज़ियारत करने के लिए आएंगे तो 3 दिन यहाँ पर वो मेहमान ठहरेंगे। इराकियों के बड़े तो बड़े और बच्चों में भी ये बात शामिल है। अब यहाँ पर जो सबील लगाई हुई है बच्चों ने लगाई हुई है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह पाक हमें भी ये सादत नसीब फरमाए कि हम ये अपने बच्चों में ये रविश डाल दें। ये देख के सामने मौक़िफ़ लगे हुए हैं, सारी डिटेल इंशाल्लाह आपको बताऊंगा मौक़िफ़ कहाँ कहाँ लगी हुई हैं। ये सारे साहिबान जितना भी ये काम हो रहा है ये सिर्फ़ और सिर्फ खिदमत ज़ायरीन के लिए हो रहा है। सुबहान अल्लाह। ये साथ आप ईंटें देख रहे हैं, यहाँ पर फुटपाथ बनाया जाएगा और फुटपाथ के साथ घास लगाई जाएगी, क्योंकि घास जहाँ पर लगती है तो हवा वहाँ पर ठंडी हो जाती है और ज़ायरीन को सुकून मिलेगा। वैसे तो करबला से लेकर नजफ़ तक जितनी मर्ज़ी गर्मी हो, ज़ायरीन का इश्क कितना है अपने मौला के साथ, अपने हादी के साथ, अपने रहबर के साथ, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ। उन्होंने कभी गर्मी की परवाह नहीं की, कभी किसी चीज़ की परवाह नहीं की। एक एक सदा होती है, मैं पैदल चला करबला, मैं
میں پیدل چلا کربلا۔ سبحان اللہ۔ یہ دیکھیں ابھی بھی یہ صاحبانوں کے اوپر زائرین اور یہ جو خدمت کرنے والے یہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ جو جالی آپ دیکھ رہے ہیں جو زائرین کی حفاظت کے لیے لگائی گئی ہے، یہ بالکل نجف سے لے کر کربلا تک یہ جالی ہے۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا ایک اور ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کروں، ان صاحبانوں کے ان محکموں کی مکمل تفصیل انشاءاللہ آپ کو میں ضرور شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ بس آپ نے اس چینل پہ رہنا ہے، سبسکرائب کرتے جائیں، جو نئے آ رہے ہیں ضرور معلوماتی ویڈیو، اور انشاءاللہ ہماری نوخانی کی ریکارڈنگ بھی شروع ہونے والی ہے، ہمارے نوحے بھی سنیے گا، اسی چینل پہ انشاءاللہ ریلیز کیے جائیں گے۔ آپ تمام مومن مومنات سلامت رہیں۔ یہ دیکھیں پورے رستے میں ابھی یہ کام شروع ہے، ابھی یہ کام مکمل نہیں ہوا۔ یہ جو سامنے آپ یہ سارے صاحبان دیکھ رہے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کر کے لگایا گیا ہے، یہ پورا 80 کلومیٹر امام حسین علیہ السلام کے حرم سے لے کر مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم تک یہ لگایا جائے گا۔ زائرین کی صرف اور صرف ایک مقصد، اور وہ ہے زائرین کی خدمت۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ پاک آپ تمام مومن مومنات کو نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کے چلم پر کربلا مولا کی اور نجف اشرف کی زیارت نصیب فرمائے۔ جتنے مومنات بھی تیاریوں میں بیٹھے ہیں اللہ پاک ان کی مشکلات آسان فرمائے، اور جلد سے جلد حالات ٹھیک ہو جائے اور وہ اپنے مولا کے چلم کرنے کے لیے کربلا مولا میں مولا کے پاس ان کو پرسہ دینے کے لیے ضرور حاضر ہو۔ یہ جو سامنے آپ کچی جگہ دیکھ رہے ہیں روڈ کے ساتھ ساتھ، یہاں پر گھاس لگائی جائے گی، فٹ پاتھ کے ساتھ گھاس لگائی جائے گی، اور جالیوں کے اوپر یہ دیکھیں یہ سارے صاحبان لگائے۔ سبحان اللہ۔ مولا عباس علیہ السلام یہ کوئی شبیہ زیارت بنی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ۔ پورا رستہ آج جب آپ شب جمعہ میں بھی نجف اشرف میں آئیں گے تو آپ کا سارا کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ پر زائرین کے لیے بہت بڑی خدمت کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور کربلا وہ واحد دنیا میں وہ جگہ ہے جہاں پر نظر اللہ نیاز حسین سب سے زیادہ دی جاتی ہے۔ یہاں پر آپ کو ایک چلتی ہوئی زیارت بھی تھوڑی سی کراؤں گا۔ مدینہ الحسن یعنی امام حسن علیہ السلام کے نام کے ساتھ منسوب ایک جگہ ایک شہر بسایا گیا ہے جس کو مدینہ الحسن علیہ السلام کہتے ہیں، وہ بھی آگے آئے گا، اس کی بھی آپ کو زیارت کرو۔ یہ موقب نمبر 110 یہ بھی ابھی زیر تعمیر ہے، ابھی یہ بھی تعمیر نہیں ہوا، اس کی بھی تعمیر انشاءاللہ، کیونکہ ابھی 3 مہینے پڑے ہیں، ابھی ذی الحج ہے، پھر محرم ہے، پھر سفر کے بھی 10 دن ہیں، تو انشاءاللہ جلد اس کا کام مکمل ہو جائے گا۔ آپ کو انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں بتاؤں گا ساری تفصیل موقبوں کی، یہ ساری زیارات اور سارے روڈ مدینہ الحسن کی بھی آپ کو انشاءاللہ میں جلد زیارت کراؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میری دعا ہے اللہ پاک آپ کو ان رستوں پر چلنے کی سعادت نصیب فرمائے اور آپ جلد از جلد کربلا مولا میں ضرور حاضر ہوں۔ یہ مدینہ الحسن ہے، امام حسن علیہ السلام کے نام سے بنایا گیا خوبصورت شہر۔ سبحان اللہ۔ جو زائرین دیکھ رہے ہیں، جو یہاں پر آئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ شہر کتنا خوبصورت امام حسن علیہ السلام کے نام سے بنایا گیا ہے۔ جیسے بی بی فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہ کے نام سے نجف اشرف میں ایک صحن بنایا گیا، ویسے ان کے شہزادے کے نام سے مدینہ الحسن ایک شہر بنایا گیا۔ یہاں پر ایک یونیورسٹی بھی ہے جو مولا حسین علیہ السلام کے حرم کے ساتھ اور ان کے نام کے ساتھ منسوب ہے۔ کربلا مولا ہو یا نجف اشرف ہو، جتنے بھی عظیم مقامات ہیں وہ کسی نہ کسی امام کے ساتھ منسوب ہیں، کسی نہ کسی اہل بیت علیہ السلام کے افراد کے نام کے ساتھ ضرور منسوب کیے جاتے ہیں، جیسے مضیف امام حسین، مضیف امام حسن عسکری، سین فاطمیہ، مدینہ الحسن، ایسی بہت ساری چیزیں جو صرف اور صرف ان کے نام کے ساتھ منسوب ہیں۔ یہ جتنی دیر تک آپ یہاں کربلا سے نجف تک نہیں پہنچیں گے، یہ جالیاں آپ کو ایسی نظر آتی جائیں گی، اور جب زائرین انشاءاللہ اس بار کربلا مولا سے جتنے بھی چہلم کے مناظر ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کسی چینل پہ شیئر کیا کریں گے۔ آپ اگر کربلا میں نہیں آ سکتے ہماری طرح تو ضرور گھر بیٹھ کے زیارت کیجیے گا، اور ضرور اپنے پیاروں تک ہر آنے والی نئی ویڈیو کو ضرور شیئر کیا کریں۔ بہت انفارمیٹیو اور بہت معلوماتی ویڈیو ہے، ضرور اپنے پیاروں تک پہنچائیں۔ جو بزرگ زائرین ہیں، جو سفر نہیں کر سکتے، ان کے لیے یہ بہت بڑی خبر ہے کہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے حرم پاک سے لے کر نجف اشرف مولا علی علیہ السلام کے حرم تک صاحبان لگا دی گئے ہیں تاکہ زائرین کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ جہاں پر آپ تھک جائیں گے، امام حسین علیہ السلام کے خادم
آپ کی خدمت کرنے کے لیے موجود ہوں گے۔ نجف سے لے کر کربلا تک کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی جہاں پر سبیل، جہاں پر نیاز لنگر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظام نہیں کیا جائے گا۔ یہ دیکھیں آدھے سے زیادہ تقریباً کام کمپلیٹ ہو چکا ہے، یا ایسا کہہ لیں کہ آدھا کمپلیٹ ہو چکا ہے اور آدھا رہ چکا ہے۔ انشاءاللہ یہ کام بھی جلد مکمل ہو جائے گا۔ زائرین کی خدمت کے لیے ایران، عراق ہر ممکن کوشش کر رہا ہے، جہاں تک ممکن ہو سکے ایران ہیلپ کر رہا ہے زائرین کی خدمت کے لیے۔ اللہ پاک ہم تمام مومن مومنات کے لیے بہت ساری آپ کے لیے دعائیں ہیں۔ اللہ پاک ہم تمام مومن مومنات کو تمام مقدس زیارات مرنے سے پہلے ایک بار ضرور نصیب فرمائے۔ ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو ضرور واجب نہیں بلکہ یہ ویڈیو آج اوجب سمجھ کے شیئر کیجیے گا، کیونکہ بہت معلوماتی ویڈیو ہے، ضرور ہر زائرین تک پہنچنی چاہیے، اور ضرور ہر زائرین کو پتہ لگنا چاہیے کہ زائرین کی خدمت کربلا معلیٰ میں کس طرح کی جاتی ہے۔ ویسے تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، لیکن چلے ہمارا جیسے فرض ہوتا ہے کہ ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں ویڈیو بنا کر، آپ بھی اس کو زیادہ سے زیادہ